أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها ومن الآخرة إلى بقائها. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. دعاء سلامتي امام زمان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها سبيلا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقانه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صلوات على محمد وعلى محمد. درود پڑھیے محمد وعلى محمد. قدر مختصر گفتگو کے لیے قرآن کریم کی جس سورہ مبارک کی آیت کو تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا، سورہ مبارکہ بقرہ، ترتیب کے اعتبار سے قرآن مجید کا دوسرا سورہ ہے اور اس کی آیت نمبر 183 انتہائی مشہور و معروف آیت ہے اور آپ تمام افراد کے ذہنوں کے اندر محفوظ ہے ماہ مبارک کے رمضان کے اعتبار سے. اور جب بھی ماہ مبارک کے رمضان آتا ہے تو سوشل میڈیا ہو گیا یا دیگر آپ کے روابط کے طریقے ہیں، ان پر یہ ساری کی ساری چیزیں شیئر ہو جاتی ہیں. قرآن کریم اس انداز سے بات کر رہا ہے تمام بنی نوع انسانیت سے اور خصوصاً مؤمنین سے کہ ارشاد رب العزت ہو رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. یہ پورا ماہ مبارک کے جس کے لیے ہم ویٹ کر رہے ہیں اور اب جس کی گویا تیاری شروع ہو چکی ہے، ماہ مبارک کے شعبان کے اواخر ایام ہیں اور ان دنوں کے اندر عمومی طور پر انسان آمادہ ہوتا ہے ماہ مبارک رمضان کے لیے، روزے رکھتا ہے تاکہ اپنے آپ کو پریپیئر کر سکے ماہ مبارک کے رمضان کے لیے. اسی لیے مستحب بھی قرار دیا گیا ہے، ائمہ کی روایت کے اندر بھی وارد ہوتا ہے کہ اگر کوئی شخص چاہتا ہے کہ زیادہ ثواب حاصل کرے، اور اس بارے میں بے شمار روایتیں ہیں کہ اپنے آپ کو بخشوانا چاہتا ہے، جنت واجب کروانا چاہتا ہے، تو پھر ماہ مبارک کے شعبان کے آخری روزوں کو انجام دے اور اپنے آپ کو ماہ مبارک کے رمضان سے متصل کرے. اور روایتوں کے جملے ہیں کہ پیغمبر کا طریقہ کار یہ ہوا کرتا تھا اپنی ازواج کے ساتھ کہ پیغمبر ماہ مبارک رجب کے اواخر میں روزے رکھا کرتے تھے، شعبان سے متصل کر دیا کرتے تھے، اور ماہ مبارک کے شعبان کے آخر میں روزہ رکھا کرتے تھے اور اسے رمضان سے متصل کر دیا کرتے تھے. تو یہ اواخر ایام جو ماہ مبارک کے شعبان کے ہیں انتہائی امپورٹنٹ ہیں،
کہ ہم اس میں پیغمبر کی سنت پر بھی عمل کریں، پیغمبر کی اس سنت پر کہ ماہ مبارک شعبان کے آخر میں روزے رکھ کر اپنے آپ کو ماہ مبارک رمضان کے لیے پریپئر کریں، اور اس دعا کا بھی سہارا لیں کہ جو ائمہ طاہرین نے تعلیم دی ماہ مبارک شعبان کے اواخر کے اعتبار سے، اور وہ اس انداز سے، چونکہ ہمارا موضوع ہے استقبال ماہ مبارک رمضان اور ایک مومن، تو ایک مومن کس انداز سے استقبال کرے کہ ماہ مبارک رمضان کے اندر وہ داخل ہو، تو شعبان کے اواخر کے اندر اپنے آپ کو پریپئر کرے روزے رکھ کر، اور دوسری خدا سے توفیق طلب کرے، کہ جو روایتوں کے جملے ہیں مفاتح الجنان کے اندر بھی یہ چیزیں موجود ہیں کہ خداوند متعال کو اس انداز سے پکارے، یہ جو باقی دن بچ گئے ہیں اس میں خدا سے اس انداز سے مناجات کرے کہ اے میرے پروردگار، اگر تو نے ابھی تک ماہ مبارک شعبان میں مجھے معاف نہیں کیا تو اس کی ابھی باقی جتنی ساعتیں ہیں اس میں مجھے معاف کر دے۔ اللہم ان لم تکن غفرت فی ماہ شعبان، یا شہر رمضان، شہر شعبان، اگر تو نے مجھے ابھی تک معاف نہیں کیا تو پروردگار مجھے ابھی معاف کر دے تاکہ میں ماہ مبارک رمضان کے لیے آمادہ ہو سکوں۔ ماہ مبارک رمضان کے اعتبار سے قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، آیت کا نشان ہے 183۔ پروردگار اس انداز سے مخاطب کو رہا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے وہ لوگ کے جو ایمان لے کر آئے، تم پر روزوں کو لکھ دیا گیا، کما کتب علی الذین من قبلکم، جس سے تم سے پہلے والوں پر لکھا ہوا تھا، اور کس لیے لکھا گیا؟ اس لیے لکھا گیا لعلکم تتقون، کہ اس کے ذریعے سے تم صاحب تقویٰ بن جاؤ، تم متقی بن جاؤ۔ یعنی پروردگار عالم اس انداز سے مخاطب کر رہا ہے کہ سب سے پہلے اس انسان کو کہ جو وجود کے اعتبار سے ضعیف ہے، اس انسان کو ایک احساس دلا رہا ہے کہ تم کوئی معمولی انسان نہیں ہو، تم وہ ہو کہ جو مجھ پر ایمان لانے والے ہو، وہ کیٹیگری کے جو بہترین کیٹیگری ہے، لیکن کہا کہ اس سے ایک اور بہتر کیٹیگری ہے، وہ ہے تقویٰ کی، متقی بننے کی۔ خدا چاہتا ہے کہ مومن سے متقی ہونے کا سفر طے کرو، مومن ہو متقی بن جاؤ۔ یہاں پر یہ نہیں کہا کہ تم مسلمان ہو اسلام لے کر آئے ہو، کہا نہیں تم ایمان والے ہو۔ سورہ مبارکہ عنکبوت کے اندر اور دیگر قرآن کے سوروں کے اندر اس انداز سے پروردگار عالم نے مخاطب کیا ہے کہ پیغمبر کے پاس ایک شخص آیا اور کہا کہ ہم ایمان لے کر آئے، پیغمبر نے مخاطب کر کے کہا کہ یہ نہ کہو کہ ہم ایمان لے کر آئے، لیکن قولو اسلمنا، یہ کہو کہ ہم اسلام لے کر آئے۔ لما یدخل الایمان فی قلوبکم، ابھی ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے، یہ ایک بہترین کیٹیگری ہے کہ تم مومن ہو، تم کہو کہ میں مسلمان ہوں، ابھی تو تم علی کی ولایت پر ایمان رکھو گے تو مومن کی کیٹیگری کے اندر جاؤ گے۔ یعنی اسلام اور ایمان کے اندر فرق دو چیزوں کا ہے، ائمہ کی ولایت کا فرق ہے اور ایک پروردگار عالم کی عدالت کو ماننے کا فرق ہے، ورنہ تو سب کے سب برابر ہیں۔ جب ولایت اہل بیت انسان کے کردار کے اندر آ جایا کرتی ہے تو پھر وہ ایمان کی کیٹیگری کے اندر فال کرتا ہے، اور در حقیقت یہاں پر پروردگار عالم کا مخاطب ایک نارمل مسلمان نہیں ہے، گویا وہ شخص ہے کہ جو ایمان لے کر آیا ہماری روح سے۔ اب ہر ایک اپنے آپ کو مومن کلیم کرتا رہے، چیزیں حاصل کرتا رہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن پروردگار عالم چاہتا ہے کہ اس مومن کی کیٹیگری سے جاؤ متقی کی کیٹیگری میں فال کرو، اور وہ کیسے ہوگا کہ جب ماہ مبارک رمضان کو بہترین طریقے سے گزارو گے، ماہ مبارک رمضان کی برکتوں کو رحمتوں کو حاصل کرو گے، اس کے بعد تم اس قابل بنو گے کہ صاحب تقویٰ ہوگے اور متقی کی کیٹیگری کے اندر فال کرو گے۔ اب خدا کس انداز سے مخاطب کر رہا ہے کہ اے ایمان والو، تم پر روزوں کو لکھ دیا گیا، تم پر روزے واجب کر دیے گئے، ایسا نہیں ہے کہ روزے صرف تم پر واجب کیے گئے بلکہ تم سے پہلی والی امتوں پر بھی واجب کیے گئے۔ اب اس جملے کو اگر میں ایلوبریٹ کرنا چاہوں تو بے شمار باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن چونکہ مجھے استقبال ماہ مبارک رمضان کے اعتبار سے پیغمبر کے خطبے کا تذکرہ کرنا ہے، لہذا تیزی سے گزر جاؤں کہ یہ عبادت جو ظاہری مشقت کی عبادت ہے کہ فجر سے لے کے ماہ مبارک رمضان کی مغرب تک تمہیں اپنے آپ کو بچانا ہے ان تمام حلال چیزوں سے جو کھانے پینے والی ہے یا دیگر ہیں، ماہ مبارک رمضان کے اندر تم روزے کی حالت میں انہیں چھوڑو گے، یہ تمہارا امتحان ہے۔ کھانا تمہارے لیے حلال تھا تم چھوڑ دو گے، لذت لینا تمہارے لیے حلال تھی تم چھوڑ دو گے، باقی چیزیں جو بسا اوقات تمہارے لیے حلال ہوا کرتی تھی، ایسا نہیں کہ سارے کے سارے حلال آرام ہو گئے، ایسا نہیں، وہ چیزیں کہ جو روزے کے توڑنے کا باعث ہیں، تم جن کو پسند کرتے تھے تمہاری زندگی میں جو چیزیں موجود تھیں فجر سے لے کر مغرب تک تمہیں بچنا ہے، اور کس کے لیے بچنا ہے؟ خدا کے لیے بچنا ہے۔ یہ امتحان، یہ ظاہری مشقت، ایسا نہیں کہ تم پر پہلی مرتبہ ڈالی گئی، تم سے پہلے والے لوگ بھی رکھتے تھے،
اور وہ شاید زیادہ مشقت والا روزہ رکھا کرتے تھے، اور پھر کہا کہ یہ مشقت کیوں کرائی جا رہی ہے، لعلکم تتقون، کہ اس کے ذریعے سے تم متقی بن جاؤ. یہ سوال جو انسان کے ذہن میں آیا، اور آپ کے بھی ذہن میں ہے، میرے بھی ذہن میں، کہ پروردگار عالم نے اس مشقت کو انسان کے لیے کیوں رکھا اور 30 دن کے لیے رکھا، کہ پورا ماہ مبارک رمضان انسان جو وہ 30 دن تک دن کے اندر اس انداز سے دن کو گزارے کہ انساک کرے، کھانے پینے کی چیزوں سے بچے، لذت والی چیزوں سے بچے، کہ جو روزے کا توڑنے کا باعث ہے. یہی سوال ختمی مرتبہ احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک ایسا شخص لے کر آیا کہ جو یہودی تھا. اب 4-5 روایتوں کا میں تذکرہ کروں تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ پروردگار عالم نے روزے کو جو واجب کیا ہے اس کی وجہ کیا تھی. کہ ایک شخص آیا، روایت کے جملے ہیں کہ پیغمبر کی خدمت میں ایک شخص آیا، امام حسن سے یہ روایت ہے، امام حسن نے اپنے بابا امیر کائنات سے اور امیر کائنات نے پیغمبر خدا سے روایت کی، کہ ایک یہودی پیغمبر کی خدمت میں آیا اور پیغمبر سے مسائل کو پوچھنے لگا، پیغمبر نے اس کے مسائل کا جواب دیا، یہاں تک کہ پیغمبر سے پوچھتے پوچھتے اس مسئلے کے اوپر آیا اور کہا کہ لِأَيِّ شَيْءٍ فَرَضَ اللَّهُ عَزَّ وَجَلْ، پروردگار عالم نے کس وجہ سے واجب کیا ہے آپ کی امت پر کہ آپ کی امت دن کے اندر 30 دن تک روزے رکھتی ہے، حالانکہ وَفَرَضَ عَلَى الْأُمَمِ السَّالِفَةِ، جو پہلے امتیں گزری ہیں ان کی مشقت تو ان سے زیادہ تھی، وہ دن کے علاوہ بھی روزہ رکھا کرتے تھے. خود ختمی مرتبت کی زندگی کے اندر جب روزے کا حکم آیا ہے، روزے کی پہلی کیفیت، ایک پوری روایت موجود ہے تاریخ کے اندر کہ قدیم زمانے کے اندر، ختمی مرتبت کے زمانے کے اندر، کہ جب روزے کے اوقات کے اعتبار سے پروردگار عالم نے گویا امینڈمنٹ کی کہ لوگ مغرب کے بعد اگر سوتے تھے اٹھتے تھے روزہ شروع ہو جاتا تھا. کئی اصحاب ایسے تھے کہ جو جنگ میں ایک مرتبہ شریک ہوئے ہیں، جنگ کے بعد کیفیت یہ ہوئی ہے کہ غلطی سے سو گئے اور جب سو کے اٹھے تو اب ایسی کیفیت ہے کہ ضعیفی اور ناتوانی آ گئی. پیغمبر کی خدمت میں آتے ہیں اور پیغمبر اس وقت قرآن کریم کی آیت کو سنا کر یہ فیصلہ بتاتے ہیں کہ پروردگار عالم نے روزے کا جو وقت مقرر کیا ہے وہ وقت یہ ہے کہ تم فجر سے لے کے مغرب تک امساک کرو گے. قدیم زمانے کے اندر روزے کی کیفیت مختلف تھی. یہ یہودی آ کر پیغمبر سے سوال کرتا ہے کہ یا رسول اللہ، آپ کی امت دن کے اندر روزہ رکھ رہی ہے، آپ سے گزشتہ امتیں جو گزری ہیں ان میں روزہ تھوڑا اور مشقت والا تھا، وجہ کیا ہے کہ 30 دن کو منتخب کیا گیا، اور وجہ کیا ہے کہ یہ دن کے پیریڈ کے اندر روزہ کر دیا گیا کہ ایک مخصوص مدت کے اندر انسان روزہ رکھے. اب پیغمبر جواب دیتے ہیں اس شخص کو مخاطب کر کے کہ یاد رکھو کہ آدم جو جد ہیں بشریت کے، آدم نے جب شجرہ ممنوعہ کو منتخب کیا تھا اور اس کے پھل کو کھایا تھا، یہ جو ترکی اولا سرزد ہوا، یہ پھل کے جو ان کے جسم میں گیا، اس جسم نے آدم کے پھل، آدم کے اس پھل نے آدم کے جسم کے اندر 30 دن تک استقرار کیا ہے، اس کے اثرات آدم کے وجود کے اندر 30 دن تک رہے. لہذا پروردگار عالم نے بنی نوع انسانیت کے لیے 30 دن کو منتخب کیا کہ 30 دن تک اثر آدم کے بشر سے زائل ہوا تھا، اس 30 دن کو پروردگار عالم نے روزے کے لیے منتخب کیا. اور جہاں تک تمہاری یہ بات کہ پروردگار عالم نے دن کے وقت کو کیوں معین کیا، تو یاد رکھو یہ پروردگار عالم کی میری امت سے محبت ہے اور تفضل ہے کہ اس نے میری امت کے لیے دن کو منتخب کیا، ورنہ قدیم زمانے کے اندر یہ مشقت زیادہ تھی. یہ پیغمبر کی محبت تھی کہ پروردگار عالم نے روزے کے لیے اس طرح اس چیز کو منتخب کیا. اور پھر پیغمبر نے اس آیت کی تلاوت کی کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اس شخص نے اس جملہ سنا اور ایک جملہ کہا، صدقت یا محمد، خدا کی قسم محمد تم نے سچ کہا، میں نے اپنی نبی کی کتابوں کے اندر بھی یہی بات پڑھی. اور اس کے بعد پھر سوال کیا کہ فما جزاء من صامھا، اے محمد یہ تو بتاؤ کہ جو روزہ رکھے گا اسے کیا ثواب ملنے والا ہے. ہم میں سے ہر ایک مختلف ثوابات کی کیٹیگری ڈھونڈتا ہے اور ہم اعمال کے اعتبار سے یقینی طور پر اس چیز کے محتاج نظر آتے ہیں. اب یہ الگ بات ہے کہ ہمارے معاشرے کے اندر ایک طبقہ ایسا پیدا ہو گیا ہے کہ جو بہت زیادہ آئیڈیلزم کی بات کرتا ہے، اور آئیڈیلزم بھی اس عنوان سے کہ ہم عبادت کو کیوں ایسے نہیں کرتے کہ عبادت کا حق سمجھ کے کریں، ہم ویسے کیوں نہیں عبادت کرتے کہ جیسے ائمہ طاہرین کیا کرتے تھے. اور جب اس
روش میں بہہ جاتے ہیں تو یہاں تک اس انداز کے جملے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ کسی عام عالم یا کسی مرجع یا کسی مجتہد اس کی عبادت کو دیکھ کر کمپیریزن کرتے ہیں کہ ائمہ کی عبادت جیسی ہے. یہ تصور کوئی بہت زیادہ مناسب تصور نہیں ہے. اور جو ہمارے ذہنوں میں سوال آتا ہے کہ یہ آئیڈیلزم جو ہم کرتے ہیں, اس عنوان سے انسان کے ذہن میں ہونا چاہیے کہ وہ جو آئیڈیلزم کا تصور ہے وہ ذات فقط پروردگار عالم کی وہ ہستیاں ہیں کہ جنہیں معصوم کہا جاتا ہے, اور یہ جملے انہی کو زیب دیتے ہیں کہ وہ کہیں کہ میں خدا کی عبادت اس وقت تک نہیں کرتا کہ جب تک اسے دیکھ نہیں لیتا. یہ مولائے متقیان کا جملہ ہے کہ جب کسی نے آ کر سوال کیا, یا علی آپ نے خدا کی عبادت کرتے ہیں, آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ اور جب مولا نے کہا کہ میں اس خدا کی عبادت ہی نہیں کرتا جسے میں نے دیکھا نہ ہو, کہ یا علی آپ نے خدا کو دیکھا ہے؟ کہ ظاہر کی نگاہ سے نہیں دیکھا ہے, باطن کی نگاہ سے دیکھا ہے. اور پھر یہ جملہ کہا کہ یاد رکھو علی, خدا کی عبادت نہ جنت کی شوق میں کرتا ہے نہ جہنم کے خوف سے کرتا ہے, مگر یہ کہ خدا کو لائق عبادت جانتا ہے اس لیے عبادت کرتا ہے. یہ آئیڈیلزم جو ہے یہ فقط ائمہ طاہرین کے اندر آپ کو ملے گا. کوئی عام انسان اس قابل نہیں ہو سکتا, اس مرتبے پر نہیں پہنچ سکتا کہ وہ یہ کہے کہ میں خدا کو لائق عبادت جان کر عبادت کرتا ہوں. یہ مرتبہ ان خاص لوگوں کے ساتھ مخصوص ہے کہ جو پروردگار عالم کے ائمہ ہیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ ہم عبادت کرتے ہیں شوق کی وجہ سے عبادت کرتے ہیں, ثواب کے چکر میں عبادت کرتے ہیں, جہنم کے خوف سے عبادت کرتے ہیں. تو آپ جو بھی کہہ لیجیے, ائمہ نے یہ روش ہمارے لیے ہی رکھی ہے. انہیں معلوم تھا کہ یہ بشر کے جو اس زمانے کے اندر زندگی گزارنے والا ہے, اور وہ بشر کے جو ائمہ کے زمانے کے اندر زندگی گزار رہا تھا, یقیناً اس قابل نہیں ہے کہ اس کا مرتبہ اتنا بلند ہو, اس کی معرفت اتنی بلند ہو کہ خدا کو لائق عبادت جاننے کا کلیم کر سکے. لہذا بار بار ثواب بتایا. اگر معصومین اس انداز سے کہتے کہ ایک معاشرہ ایسا ہوگا کہ جو اتنا آئیڈیل ہو جائے گا, تو پھر وہ ثواب کو ہٹا دیتے, کہتے نہیں, لوگ اس نہج پر پہنچ جائیں گے کہ معرفت اتنی بلند ہو جائے گی کہ اس انداز سے عبادت کریں گے. لیکن یہ رہتی قیامت تک کہ مومنین کے لیے ثواب کو بتایا گیا, اور بار بار بتایا گیا, اور بڑھا بڑھا کر بتایا گیا کہ یہ انسان عبادت اسی وقت کرتا ہے کہ جب شوق رکھتا ہے اور جب اسے کوئی انسینٹو نظر آتا ہے. اور یہی یہودی کا سوال پیغمبر سے کہ یا رسول اللہ, روزے کا ثواب کیا ہوگا؟ جو روزہ رکھے گا اس کو ثواب کیا ملے گا؟ اگر واقعاً آئیڈیلزم اتنی بہترین چیز ہوتی تو پیغمبر کہتے کہ نہیں, ثواب کی کیا بات کرتے ہو؟ خدا کو لائق جان عبادت جان کر عبادت کرے, روزہ رکھے, نماز پڑھے, ثواب کے کس چکر میں لوگ لگیں؟ پیغمبر نے یہ نہیں کہا. پیغمبر نے باقاعدہ طور پر وضاحت کے ساتھ اس سے سمجھایا کہ دیکھو کہ جو روزہ رکھنے والا ہے اس کو پروردگار عالم اس کے اندر سات خصلتیں پیدا کرے گا. اور وہ سات خصلتیں کیا ہیں؟ پروردگار عالم اس کی ذات کے اندر کیا تبدیلی کرے گا؟ کہ پیغمبر نے کہا کہ وہ شخص کے جو اپنا محاسبہ کرتے ہوئے ماہ مبارک رمضان میں روزہ رکھتا ہے, پروردگار اس سے سات خصلتیں عطا کرے گا. وہ یہ سات خصوصیات دے گا, سات تحفے دے گا, سات فائدے دے گا. اور وہ سات فائدے کیا ہے؟ اس روزے کے سبب سے پروردگار اس کے وجود کے اندر جو حرام آ چکا ہے اسے نکال دے گا. یعنی روزہ وہ چیز ہے کہ جس کے سبب سے انسان کے وجود میں جو حرام شامل ہو رہا ہوتا ہے, پروردگار عالم اس کے جسم سے اس کو جدا کرے گا. کیا اولوہا؟ پہلی چیز یہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ یذوب الحرام من جسد, اس کے جسم سے حرام کو جدا کر دے گا. والثانیہ تو یقرب من رحمت اللہ, پروردگار عالم اپنی رحمت سے اسے قریب کر دے گا. روزہ خدا کی رحمت کے قربت کا باعث. پھر فرمایا تیسری چیز جو پروردگار عالم خصلت کے دوا سے دے رہا ہے کہ یہ روزہ اس کے بابا آدم کی خطا کا کفارہ بن جائے گا. کہ روزہ یہ رکھ رہا ہے لیکن گویا بشریت کے اعتبار سے جو آدم سے ترک اولاد سرزد ہوا اس کا کفارہ بن رہا ہے. پھر فرمایا جو چوتھا سبب پروردگار عالم اسے دینے والا ہے, فائدہ دینے والا ہے, یحون اللہ علیہ سکرات الموت, موت کے وقت کی جو سختی ہے پروردگار عالم اس روزے کے ذریعے سے دور کرنے والا ہے اس کی. پھر فرمایا والخامسہ, جو پانچویں چیز پروردگار عالم اس روزے کے ذریعے سے دینے والا ہے, امان من الجوع والعطش یوم القیامہ, کہ پروردگار عالم روزے قیامت کی بھوک و پیاس اور سختی سے اسے نجات دے دے گا. یہ دن میں یہاں پر بھوک و پیاس کی سختی کو برداشت کر رہا ہے, پروردگار عالم روزے قیامت کی سختی کو اس سے دور کر دے گا. اور پھر فرمایا چھٹا تحفہ جو پروردگار دینے والا ہے, البراءۃ من النار
آتش جہنم سے نجات دینے والا ہے. یہ وہ دعا ہے کہ جو آپ ماہ مبارک رجب میں بھی مانگتے آئے, یہ وہ دعا ہے جو ماہ مبارک شعبان میں بھی مانگتے آئے, اور یہی دعا محور رہے گی ماہ مبارک رمضان کا, کہ جب ماہ مبارک رمضان کی ہر نماز کے بعد آپ دعا مانگیں گے تو یہ جملہ کہیں گے, من علیہ بفقا کے رقبتی من النار, پروردگار احسان کر مجھے آتش جہنم سے نجات دے دے. اس کے بعد فرمایا جو ساتویں چیز پروردگار عالم عطا کرے گا وہ کیا ہے, پروردگار اسے جنت کی بہترین نعمات والی غذا فراہم کرے گا. یعنی پہلے اس کے جسم سے حرام کو جدا کر دیا جائے گا, پروردگار عالم کی رحمت کا حقدار ہو جائے گا, اس کا یہ روزہ اپنے بابا آدم کا کفارہ قرار پائے گا, اس پر موت کی سختی کو ختم کر دیا جائے گا, بھوک و پیاس جو قیامت کی بھوک و پیاس ہے اس کو ختم کر دیا جائے گا, آتش جہنم سے نجات مل جائے گی اور جنت کی نعمتیں ملے گی. اور اس کے بعد اس یہودی نے پیغمبر کو مخاطب کر کے کہا, صدقت یا محمد, اے محمد تم نے سچ کہا, میں نے اپنی کتابوں میں ایسا ہی پڑھا ہے, اور جملہ کہا, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد انک رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, اے محمد تمہارے سوا کوئی رسول نہیں ہے. ایک مرتبہ درود پڑھ دیجئے, محمد والے محمد. تو یہ تو وہ بات کہ جو پیغمبر نے علت بتائی اس ماہ مبارک کے روزے کے لیے کہ پروردگار عالم نے ان 30 دنوں کے روزے کو رکھا کیوں, کہ گویا یہ سبب تھا کہ آدم کے بطن کے اندر 30 دن تک وہ اثر رہا, پروردگار عالم 30 دن تک روزے واجب کیے. اب اس ماہ مبارک کا استقبال کیسے کیا جائے, جو پیغمبر نے خطبہ دیا اس کے جملوں کو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ واقعاً پیغمبر چاہتے کیا تھے کہ کس انداز سے کہ مومن اس ماہ مبارک کا استقبال کرے, کہ انسان اس شوق میں آئے اس ماہ مبارک کو اس انداز سے گزارنے کی کوشش کرے جیسا پیغمبر گزروانا چاہتے ہیں. کیونکہ یہ معمولی مہینہ نہیں, یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ جس کے بارے میں معصوم کی روایت کا جملہ ہے, پروردگار عالم نے رمضان کو دیگر مہینوں پر ویسے فضیلت دی ہے جیسے ہم اہل بیت کو دیگر لوگوں پر. اب یہ الگ بات ہے کہ اگر کوئی آج کے زمانے کے اندر یا قدیم زمانے کے اندر یا آنے والے زمانے کے اندر معصوم اور غیر معصوم کے فرق کو مٹا کر دونوں کو برابر کرنا چاہے, یہ رہتی قیامت تک کے لیے پیغام دے دیا گیا, اور یہ روایت کے جملے ہیں کہ پروردگار عالم نے ابتدا سے جو چیزیں خلق کی ہیں ہر چیز کے اندر فضیلت کے کانسیپٹ کو رکھا ہوا ہے. ایسا ہے ہی نہیں کہ ساری کی ساری چیزیں برابر ہو. آج انسان کیسے تصور کر لے کہ ایم معصومین کے برابر کوئی شخصیت ہو سکتی ہے, آج انسان کیسے تصور کر لے کہ ایک عام آدمی ائمہ کے برابر ہو سکتا ہے, ایک عام آدمی اولیاء کے برابر ہو سکتا ہے, یہ تصور ہی ناپید ہے. روایت کے جملے ملتے, خدا نے جب اس دنیا کو بنایا ابتدا سے فضیلت کے تصور کو رکھا. ختمی مرتبت کی ایک طویل روایت ہے کہ جس کا اختتام انہوں نے امیر کائنات کی وصایت کے اوپر کیا, کہ ایک شخص آ کر پیغمبر سے سوال کر رہا تھا امیر کائنات کی وصایت کے بارے میں, کہ پیغمبر آپ کا وصی علی ابن ابی طالب, آپ کے چچا کا بیٹا, اور پیغمبر نے اسے سمجھانے کے لیے کہا, یاد رکھو پروردگار عالم نے جب سے اس کائنات کو بنایا ہے اس کائنات کو افضلیت کے معیار کے ساتھ خلق کیا ہے. جب پروردگار عالم نے ملائکہ کو بنایا تو ملائکہ کے اندر سب کو برابر نہیں رکھا بلکہ جبرائیل کو سرداری دے دی, جبرائیل فضیلت رکھتا ہے تمام ملائکہ کے اوپر. جب پروردگار عالم نے من حیث الانسان انسانوں کو بنایا, آدم کو سید البشر قرار دیا, اور پھر فرمایا جب پروردگار عالم نے مزید چیزوں کو خلق کیا تو ہر چیز کے اندر افضلیت رکھی, دنوں کو خلق کیا تو روزے جمعہ جو آج کا دن ہے جمعے کے دن کو باقی دنوں پر فضیلت دے دی, جب پروردگار عالم نے مہینوں کو خلق کیا, سورہ مبارکہ توبہ آیت نمبر 36, ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرن, پروردگار عالم کی بارگاہ میں مہینوں کی تعداد جب سے اس کائنات کو خلق کیا گیا ہے 12 ہے. امام سے پوچھا گیا, مولا اس کا مطلب کیا ہے؟ کہ ایک ظاہری مطلب تو یہ ہے کہ مہینوں کی تعداد جو مہینے ہیں وہ 12 ہے, محرم سے لے کے ذی الحجہ تھا ہمارے یہاں جنوری سے لے کے فرض کیجیے دسمبر تک, یہ تو مثال کے طور پر عرض کر رہا ہوں. پھر معصوم سے پوچھا گیا, مولا یہ تو سب کو معلوم ہے کہ مہینوں کی تعداد کیا ہے, کہ اس کے باطن کے اندر بھی کوئی چیز چھپی ہوئی ہے؟ قرآن کے تو 70 باطن ہیں. مولا نے کہا کہ اگر اس کے باطن کا ایک اور مطلب تجھے بتاؤں, تو مولا اگر آپ عنایت فرما دیں تو کیا بات ہوگی؟ کہ اس 12 کا مطلب یہ ہے کہ ہم ائمہ 12 ہیں, اس 12 کا مطلب یہ ہے کہ ہم ائمہ 12 ہیں. تو جب پروردگار عالم نے مہینوں کو بنایا تو مہینے کے اندر رمضان کو دیگر مہینوں پر فضیلت دی,
جب پروردگار عالم نے جانوروں کو بنایا تو شیر درندوں کے اندر شیر کو فضیلت دی، کبوتروں کے اندر مختلف پرندوں کو، باز کو باز روایت کی اس کو فضیلت دی، اسی طریقے سے پروردگار عالم نے اسی انداز سے مختلف کیفیتوں میں چیزوں کو فضیلت دی، پھر پیغمبر بیان کرتے کرتے یہاں تک پہنچے کہ یاد رکھو جب پروردگار عالم نے نبیوں کو بنایا تو مجھے سید الانبیاء بنایا، وصیوں کو بنایا تو علی کو سید الاوصیاء بنایا، تو یاد رکھنا تو ہمارے عقیدے کا ایک اہم جز ائمہ طاہرین کی فضیلت دوسرے لوگوں پر ہے، جو ماہ مبارک رمضان کا بھی ایک پیغام کہ معصوم فرماتے ہیں ماہ مبارک رمضان کو فضیلت دی گئی دیگر مہینوں پر، وہ فضیلت جو ہم اہل بیت کو دیگر لوگوں پر دی گئی، یعنی کتنا ڈفرینس ایک عام انسان اور ائمہ طاہرین کا، اتنا ہی ڈفرینس دیگر مہینوں کا اور ماہ مبارک رمضان کا ہے، کہ اس رمضان کو معمولی نہ سمجھنا، اس کے احترام میں کمی کی کوشش نہ کرنا، بلکہ یہاں تک روایت کے جملے ملتے ہیں، خود پیغمبر خدا کا جملہ، چھٹے امام کا جملہ، آٹھویں امام کا جملہ، کہ جب کوئی شخص آ کر مولا سے کہتا تھا مولا رمضان آ گیا، آٹھویں امام اس انداز سے ٹوک دیا کرتے تھے، چھٹے امام ٹوک دیا کرتے تھے کہ یہ نہ کہو کہ رمضان آ گیا، جا رمضان بذہب رمضان، رمضان آ گیا ذہب رمضان، رمضان چلا گیا، نہیں، ولیکن قولوا شہر رمضان، یہ کہو کہ رمضان کا مہینہ آ گیا، شہر رمضان آ گیا۔ جب کسی نے سوال کیا فرزند رسول کیوں کہے، سوال کرنے والے اس زمانے کے اندر بھی تھے، آج بھی تھے، آج بھی امام وقت کے اوپر کوشچن مارک کرنے کی ضرورت پیدا ہو چکی ہے، اس زمانے کے اندر بھی لوگ کیا کرتے تھے، یہ وطیرہ آج کا تو نہیں ہے، مولا کیوں کہے، مولا نے کہا لأن رمضان اسم من اسماء اللہ تعالی، یاد رکھو یہ نام جو رمضان ہے خدا کے ناموں میں سے ایک نام، جس طریقے سے خدا کے ناموں کا احترام کرتے ہو ماہ مبارک رمضان کے نام کا احترام کرو، ایسا نہ ہو کہ رمضان آیا رمضان چلا گیا، نہیں، شہر رمضان، ماہ مبارک رمضان آ گیا، احترام سے اس کو استقبال کرو کہ یہ مہینہ معمولی مہینہ نہیں ہے، معصوم کا جملہ کہ وہ فضیلت جو ہم اہل بیت کو دیگر لوگوں پر ہے وہ رمضان کو دیگر مہینوں کے اوپر ہے۔ اور پھر روایت یہاں تک محدود نہیں رہتی، جو ہم اہل بیت کو دیگر لوگوں پر ہے رمضان کو وہ فضیلت دیگر مہینوں پر ہے، اس کے دنوں کو فضیلت دیگر مہینوں کے دنوں پر ہے، جو ہم اہل بیت کو دیگر لوگوں پر ہے، اس کے جمعے کو فضیلت ہے دیگر جمعوں پر کہ جو ہم اہل بیت کو دیگر لوگوں پر ہے، ایک ایک دن، ایک ایک جمعہ، ایک ایک شب انتہائی امپورٹنٹ، لہذا جب اتنی امپورٹنٹ چیز ہو تو اس کے لیے اہتمام کیا جاتا ہے، اور پیغمبر نے یہ اہتمام کیا ہے۔ ماہ مبارک شعبان کے آخر کے اندر پیغمبر نے خود با ارشاد فرمایا اور اس انداز سے ارشاد فرمایا کہ لوگوں تمہارے درمیان وہ مہینہ آ رہا ہے کہ جسے رمضان کا مہینہ کہتے ہیں، اور پھر یہ کہا کہ یاد رکھو تم پر وہ مہینہ سایہ فگن ہو رہا ہے کہ جس کی راتیں دیگر مہینوں کی راتوں سے بہتر ہیں، یہ مہینہ دیگر مہینوں سے بہتر ہے، اس میں خدا نے تم پر روزوں کو واجب کیا ہے، تم پر رات کے قیام کو لکھا ہے کہ تم راتوں کو خدا کی عبادت کرو، اور پھر فرمایا کہ اگر کوئی شخص اس مہینے کے اندر ایک نماز گویا پڑھتا ہے، گویا دیگر مہینے کے اندر 70 نمازوں کے برابر ہے، اگر کوئی شخص اس مہینے کے اندر ایک فرض کو ادا کرتا ہے، گویا دیگر مہینے کی 70 عبادتوں سے بہتر ہے، اور پھر فرمایا کہ یاد رکھو یہ وہ مہینہ ہے وہو شہر الصبر، صبر کا مہینہ ہے، ان الصبر ثواب الجنہ، اور صبر کا ثواب خدا کی بارگاہ میں کچھ نہیں ہے مگر یہ کہ جنت، کہ جنت کو اگر پانا چاہتے ہو تو ماہ مبارک رمضان کے اندر صبر سے کام لو، اور پھر یہ جملہ فرمایا کہ یاد رکھو پروردگار عالم اس مہینے کے اندر مومن کے رزق کے اندر اضافہ فرما دیتا ہے، جو اس مہینے کے اندر کسی مومن کو افطار کرائے پروردگار عالم اس مومن کو ایک غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا کرتا ہے، اور یہ جملہ چھٹے امام سے بھی منسوب ہے، پیغمبر خدا سے بھی منسوب ہے، سدیر ایسا صحابی امام کی خدمت میں آتا ہے اور امام کی خدمت میں آ کر سوال کرتا ہے مولا مجھے ماہ مبارک رمضان کے بارے میں کچھ بتائیے، مولا نے کہا کہ میں اس مہینے کے بارے میں تجھے یہ بتاتا ہوں کہ اس مہینے کا بہترین عمل ہے کہ اس مہینے کے اندر تو 70 اولاد اسماعیل میں سے غلاموں کو آزاد کر، کہا مولا میری حیثیت نہیں ہے، میری استطاعت نہیں ہے، کیسے ممکن ہے کہ میں 70 غلاموں کو وہ بھی اولاد اسماعیل میں سے آزاد کروں، مولا نے کہا اگر 70 ممکن نہیں ہے تو ایک غلام کو آزاد کر دے، کہا مولا میری تو اتنی بھی حیثیت نہیں ہے کہ ایک غلام کو آزاد کروں،
مولانا نے کہا میں تجھے طریقہ بتاتا ہوں، جو اس مہینے کے اندر کسی ایک مومن کو افطار کرایا کرتا ہے، پروردگار عالم اسے ایک ایسے غلام کو آزاد کرنے کا ثواب عنایت فرماتا ہے کہ جو غلام اولاد اسماعیل میں سے ہوا کرتا ہے۔ اور اس انداز سے شوق دلایا کہ معصوم کا جملہ ملتا ہے، جب پیغمبر اس خطبے کو دے رہے تھے پیغمبر نے تذکرہ کیا کہ اس مہینے کے اندر روزے دار کو افطار کرواؤ، تو اس میں سے اصحاب میں سے کچھ لوگ تھے جو موجود تھے، پیغمبر سے سوال کیا اور سیکھنے کے لیے سوال کیا کہ لیس کل نہ یقدر علی ذلک، یا رسول اللہ ہم میں سے ہر ایک اس پر قدرت نہیں رکھتا کہ لوگوں کو افطار کرائے، تو پیغمبر نے جملہ ارشاد فرمایا کہ اتق اللہ، اپنے آپ کو جہنم کی آنکھ سے بچاؤ، اتق اللہ، اپنے آپ کو جہنم کی آنکھ سے بچاؤ، ولو بشق تمرتن، کھجور کے ایک ٹکڑے کے ذریعے سے، پانی کے ایک گلاس کے ذریعے سے، ممکن ہو سکے کھجور کے ذریعے سے، پانی کے ذریعے سے افطاری کراؤ، لیکن اپنے آپ کو جہنم کی آنکھ سے بچاؤ۔ یعنی جو مومن کو افطار کرواتا ہے پیغمبر ضمانت لے رہے ہیں کہ جہنم کی آنکھ سے محفوظ ہو جائے گا، غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ اور اس انداز سے پیغمبر نے پھر مخاطب کرنا شروع کیا، جو افراد پیغمبر کے سامنے موجود تھے، جو سامعین تھے، کہ یاد رکھو یہ مہینہ جو تمہارے پاس آ رہا ہے یہ خدا کا مہینہ ہے، برکت کے ساتھ آ رہا ہے، رحمت کے ساتھ آ رہا ہے، مغفرت کے ساتھ آ رہا ہے، برکتیں حاصل کر لو، رحمتیں حاصل کر لو، مغفرت حاصل کر لو، اور یہ وہ مہینہ ہے، ہوا عند اللہ افضل الشہور، جو خدا کی بارگاہ میں سب سے فضیلت والا مہینہ ہے، ایامہ افضل الایام، دن خدا کی بارگاہ میں سب سے فضیلت والے ہیں، ولیالیہ افضل اللیالی، اس کی راتیں دوسرے مہینوں سے زیادہ فضیلت رکھتی ہیں، اور پھر فرمایا کہ اس کی گزرنے والے لمحات دیگر مہینوں کے گزرنے والے لمحات سے بہتر ہیں، یہ عمومی طور پر سنتے رہتے ہیں آپ، اور پھر فرمایا کہ ہوا شہر دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ، اس میں تم خدا کے مہمان بنائے گئے ہو، خدا کی دعوت کے اندر ہو اس کے اندر، وجعلتم فیہ من اہل کرامت اللہ، خدا اس مہینے کے اندر تمہاری عزت کرتا ہے، یعنی وہ انسان کے جو دنیا والوں سے عزت کا طلبگار ہے، خدا کہتا ہے ماہ مبارک رمضان میں آؤ، روزہ رکھو، خدا تمہاری عزت کرے گا، اس سے بڑھ کر کیا ہے، انسان طلبگار ہے دنیاوی عزت کا، پروردگار کہتا ہے میں تمہیں عزت دوں گا ماہ مبارک رمضان کے اندر آؤ اور ماہ مبارک رمضان کے روزے کو رکھو، تم ان لوگوں میں سے ہو کہ جو خدا کی بارگاہ میں صاحبان عزت ہیں، اور پھر فرمایا انفاسکم فیہ تسبیح، تمہارا سانس لینا بھی اس مہینے کے اندر تسبیح کے برابر ہے، و نومکم فیہ عبادہ، یہ بہترین جملہ ہے جو پیغمبر کے خطبے سے ہر ایک مومن کو یاد ہوتا ہے، خواتین کو بھی، مرد کو بھی، اور یہ تو پیٹرن جملہ ہے لوگوں کا، اور ہونا بھی چاہیے، پیغمبر کے خطبے کا جملہ ہے، نہ اس کا مزاح بنایا جائے، نہ تمسخر اڑایا جائے، پیغمبر نے تو کہا ہے یہ جملہ کہ اس مہینے کے اندر تو سونا بھی عبادت ہے، تم سو رہے ہو خدا عبادت کا ثواب دے رہا ہے، و عملکم فیہ مقبول، تمہارا عمل خدا کی بارگاہ میں قبول شدہ ہے، و دعاؤکم فیہ مستجاب، تمہاری دعا خدا کی بارگاہ میں استجابت کی منزل پر پہنچ رہی ہے، یعنی یہ ایک جملے کی گویا تشریح ہے جو پیغمبر فرما رہے ہیں، دعیتم فیہ الی ضیافت اللہ، کہ اس مہینے کے اندر تو خدا کے مہمان ہو، انسان دنیا کے اندر حق میزبانی کو کیسے ادا کرتا ہے، یہ سوال مجھ سے زیادہ بہتر آپ جانتے ہیں، اس کا جواب مجھ سے زیادہ آپ بہتر جانتے ہیں، اگر میرے گھر پر کوئی مہمان آ جائے، آپ کے گھر پہ کوئی مہمان آ جائے، ہماری مجال ہے کہ ہم مہمان کے بارے میں کوئی غلط بات کہیں، ہم اپنی پوری زندگی کا نچوڑ دے دیتے ہیں اس مہمان کی عزت و اکرام کے لیے، پروردگار کہتا ہے تم میرے مہمان ہو، میں تمہارا میزبان ہوں، میزبان اگر ایسا ہو کہ جس کے پاس صلاحیت کبھی ہو یا کبھی نہ ہو غلطی کی گنجائش رہتی ہے، لیکن میزبان ایسا ہو کہ جو قادر مطلق ہو، اس کے پاس کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہیں ہے، اب وہ حق کے میزبانی کو کیسے ادا کر رہا ہے، تم سانس لے رہے ہو، تمہارا اختیاری عمل بھی ہے، غیر اختیاری عمل بھی ہے، ایک لمحے تک انسان اختیار رکھتا ہے کہ سانس رک سکے، اس کے بعد اس کے اختیار میں نہیں رہتا، فوراً سانس لیتا ہے، ایک ایسا عمل کے جو اس کے اختیار میں باقاعدہ طور پر نہیں رہتا، اس سانس لینے پر خداوند متعال تسبیح کا ثواب دے رہا ہے، سونے پر عبادت کا ثواب، عمل کو قبولیت کا درجہ دے دیا، یعنی خدا کہتا ہے کہ دیکھو میں حق میزبانی کو ایسا ادا کر رہا ہوں کہ تمہارے ہر عمل کو پسند کرتا ہوں، یعنی اگر آپ تصور کیجئے ماہ مبارک رمضان کے ایام کے اندر ہماری جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے، اگر میں ابتدا کروں سحری سے،
سحری سے اگر ہماری ایکٹیویٹی کی ابتدا ہوتی ہے اور پھر رات بھر تک جاری رہتی ہے، پورا دن بھی گزر جاتا ہے، انسان کرتا ہے سحری. اب یہاں پر یہ تصور ہمارے معاشرے کے اندر موجود ہے کہ سحری نہ کی جائے، رات کو سو جائیں. بھائی سحری کے وقت اٹھا دے رہے ہیں، ایک آدھ گلاس پانی وانی پی لیں گے، اس کے لیے بھی نہ اٹھانا، ہم صبح اٹھ جائیں گے، فجر کی نماز کے لیے اٹھیں گے، روزہ رکھ لیں گے. نہیں، شوق دلایا گیا کہ سحری کرو. چھٹے امام کا جملہ، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی المستسحرین والمستغفرین بالاسحار، کہ خدا اور ملائکہ اس پر درود بھیجتے ہیں کہ جو سحر خیز ہو کر سحری کرتا ہے اور سحر کے وقت اٹھ کر استغفار کرتا ہے. کہ معمولی نہیں کہ ابھی تم اٹھے ہو، سحری کر رہے ہو، خدا نے حق میزبانی کو ایسا ادا کیا کہ خدا کی بارگاہ میں ایسے پسند کر لیے گئے کہ ملائکہ بھی درود بھیج رہے ہیں، خدا بھی درود بھیج رہا ہے کہ اٹھو سحری کرو. اور سحر کے وقت ایک اور عمل کرو، ایسا نہ ہو کہ فقط کھانے پینے میں لگے رہو، کھانا پینا بھی ثواب کا باعث ہے، لیکن اس سحر کے وقت اٹھ کر استغفار کرو، خدا کی بارگاہ میں مغفرت طلب کرو. معصوم فرماتے خدا کی بارگاہ کے اندر انسان رحمت خدا کے قریب کب ہوتا ہے؟ فرمایا اس وقت قریب ہوتا ہے جو فجر سے متصل وقت اٹھ کر خدا کو پکارتا ہے. کہ وہ وقت کے جو فجر سے متصل ہے، نماز شب کا وقت گویا، یہ سحر خیز ہونا، اس وقت اٹھے اور خدا کو پکارے. کیسے ممکن ہے کہ پروردگار عالم اس کی دعا کو رد کر دے؟ فرمایا ان اوقات میں پروردگار عالم دعاؤں کو قبول کیا کرتا ہے. اب سحری کی، اس کے بعد انسان سو جاتا ہے، وہ نومکم فیہ عبادہ، سونا بھی عبادت ہے، سانس لے رہا ہے، سانس لینا تسبیح ہے. عملکم مقبولہ، عمل تمہارے مقبول ہے، دن گزار لیا، محنت کر لی، حلال رزق کی تلاش میں گیا، واپس آ گیا، اب افطار کر رہا ہے، افطار کے لیے بیٹھتے ہیں. کیوں تاکید کی گئی کہ دعا مانگ کر افطار کی جائے؟ روایت کے جملے، پیغمبر خدا موجود تھے، امیر کائنات سامنے موجود تھے، روزے کی افطار کا وقت آیا، پیغمبر کے ہاتھ میں بھی کھجور کا ٹکڑا ہے، امیر کائنات کے ہاتھ میں بھی کھجور کا ٹکڑا ہے، اور پیغمبر امیر کائنات کو مخاطب کر کے کہتے ہیں، یا علی، اے علی، افطار سے پہلے اپنی دعاؤں کو مانگو، افطار سے پہلے اپنی دعاؤں کو مانگو. اور پھر فرمایا یہ وہ لہجہ ہے، یہ وہ وقت ہے کہ جب جو دعا مانگی جائے خدا رد نہیں کیا کرتا. انسان فارمولے ڈھونڈتا ہے دعاؤں کو قبول کروانے کے، ماہ مبارک رمضان تو چلتا پھرتا فارمولہ ہے دعاؤں کو قبول کروانے کہ تم خدا کی بارگاہ میں ہاتھوں کو بلند کرو، خدا سے دعا مانگو، پروردگار عالم تمہاری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے. تو یہ حق کے میزبانی خداوند متعالیٰ ادا کر رہا کہ تم میرے مہمان ہو، تمہارا ہر عمل پسندیدہ ہے، سحری کرو تو وہ پسندیدہ، سو جاؤ تو وہ پسندیدہ، سانس لو تو پسندیدہ، عمل کرو تو پسندیدہ، دعائیں کرو تو پسندیدہ، افطاری کرو تو پسندیدہ. یہ خدا حق کے میزبانی ادا کر رہا ہے. وَدُعِيتُمْ فِيهِ إِلَى ضِيَافَةِ اللَّهِ، اور پھر فرمایا کہ اس مہینے میں خدا سے سوال کیا کرو، خدا سے سوال کرو سچی نیتوں کے ساتھ. کیا سوال کرو؟ کہ پروردگار عالم تمہارے قلوب کو پاکیزہ بنا دے. کتنی بہترین دعا ہے کہ اپنے قلوب کو پاکیزہ بنانے کی خدا سے دعا کرو، اور پھر یہ خدا سے توفیق مانگو کہ خداوند متعال تمہیں اس مہینے کے اندر روزوں کو رکھنے کی توفیق دے. انسان بعض اوقات پریشان ہو جاتا ہے، خدا سے توفیق مانگو کہ پروردگار تیری توفیق شامل حال رہے کہ اس مہینے کے روزے میں رکھ سکوں. وہ تلاوت کتاب، خدا کی کتاب کی تلاوت کی توفیق مانگو. معاشرے کا المیہ، نہ مجھے کہنے کی ضرورت ہے، نہ آپ کو گویا بیان کرنے کی ضرورت ہے. ماہ مبارک رمضان آتا ہے اور قرآن ہمارے ہاتھوں میں آ جاتا ہے، بقیہ 11 مہینے قرآن گھر کے ایک کونے کے اندر پڑا ہوا ہوتا ہے. یہ انسان خوش نصیب ہے کہ جو قرآن پورے سال تلاوت کرتا ہے. معصوم کا جملہ ہے، جس گھر کے اندر قرآن کریم کی تلاوت ہوتی ہے، آسمان والوں کی نگاہ میں وہ ایسے جگمگاتا ہے جیسے زمین والوں کی نگاہ میں اوپر چمکتا ہوا ستارہ. قرآن کریم کو اپنے گھر کا حصہ بنانا ہے اس انداز سے کہ فقط ماہ مبارک رمضان، شادی بیاہ یا استخارہ یا مصیبت کے وقت قرآن کریم کی تلاوت، یا رزق کی تنگی کو دور کرنے کے لیے قرآن کے سوروں کی تلاوت، فقط اس کے لیے گھر کا حصہ نہیں بنانا ہے، بلکہ قرآن سے ایک لو کو لگانا ہے اور قرآن کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایسا نہیں کہ فقط الفاظ کے ذریعے سے اپنے مطالب نکال کر قرآن کی ایک خاص اصطلاح سمجھنے کی کوشش کی جائے، نہیں، قرآن کی تفسیر کو بھی پڑھا جائے، ائمہ کی روایتوں کو بھی پڑھا جائے اور قرآن کی تفسیر کو سمجھنے کی کوشش کی جائے. اس قرآن کو اپنا حصہ بنانا ہے اس ماہ مبارک کے اندر، اور خدا سے توفیق طلب کریں کہ پروردگار توفیق دے کہ قرآن کی تلاوت کر سکیں.
کہ معصوم فرماتے ہیں ہر چیز کے لیے بہار کا موسم ہوتا ہے، قرآن کے لیے بہار کا موسم ماہ مبارک رمضان ہے، کہ انسان قرآن زیادہ کھولتا ہے اس کے اندر، اسی لیے ثواب بھی زیادہ رکھا ہوا ہے۔ فرمایا کہ جو ایک آیت پڑھتا ہے گویا دیگر مہینوں کے اندر ایک قرآن ختم کرنے کے برابر ہے۔ فرمایا اس مہینے کے اندر اس انداز سے قرآن پڑھو کہ 3 دن کے اندر قرآن ختم کر دو، یا کم سے کم 3 قرآن تو ختم کرو۔ مختلف روایتیں اس انداز سے ملتی ہیں کہ اپنے آپ کو قرآن کا عادی اس انداز سے بناؤ۔ تو مولا فرماتے ہیں پیغمبر کا جملہ کہ خدا سے توفیق طلب کرو کہ روزے رکھ پاؤ، قرآن کی تلاوت کر پاؤ، اور پھر فرمایا بدبخت ہے وہ، پیغمبر کا جملہ، بدبخت ہے وہ کہ اس مہینے کے اندر محروم ہو جائے خدا کی مغفرت سے، کہ یہ مہینہ گزر جائے اور اس کے گناہ معاف نہ ہونے پائے۔ اور پھر فرمایا وَاذْكُرُوا بِجَوْعِكُمْ وَعَطَشِكُمْ وَاذْكُرُوا بِجَوْعِكُمْ وَعَطَشِكُمْ فِيهِ جَوْعَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَعَطَشَا، کہ اس مہینے کے اندر جب روزہ رکھو، بھوک و پیاس کو محسوس کرو، تو روزے قیامت کی بھوک و پیاس کو یاد کر لینا۔ 50,000 سال کا ایک دن، اس کی بھوک و پیاس اس کو یاد کر لینا کہ جو یہاں پر بھوکے پیاسے رہ رہے ہو، روزے قیامت کیا حال ہونے والا ہے۔ یعنی دنیا کے ذریعے سے آخرت کی تیاری کروائی جا رہی ہے ماہ مبارک کے رمضان کے اندر۔ اور پھر فرمایا کہ یاد رکھو، یتیموں کے اعتبار سے اپنے آپ کو آمادہ کرو، یتیم کے ساتھ کوئی ایسی غلطی نہ کر بیٹھنا کہ جو باعث ندامت اور شرمندگی ہو جائے۔ اس مہینے کے اندر یتیم اور فقراء کا خیال رکھنا، مساکین اور فقراء کو صدقہ دینا اس مہینے کے اندر خاص تاکید ہے۔ اور پھر فرمایا وَوَقِّرُوا خِبَارَكُمْ، بڑوں کی توقیر کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، بزرگوں کا احترام کرنا۔ وَارْحَمُوا صِغَارَكُمْ، اس مہینے کے اندر باقاعدہ طور پر، ویسے تو ہر مہینے کے اندر لیکن خصوصاً اس مہینے کے اندر، کیونکہ انسان رمضان کے لیے خاص اہتمام کرتا ہے۔ کچھ برادران ایسے بھی ہوتے ہیں پورے سال رمضان کی تیاری اس لیے کرتے ہیں کہ پورے سال کلین شیو رہتے ہیں، ماہ مبارک رمضان آتا ہے تو داڑھی رکھتے ہیں۔ پورے سال بے حجاب رہنے والی عورت اس مہینے کے اندر آ کر حجاب شروع کر دیتی ہے، ماہ مبارک رمضان آ گیا، وہ الگ بات ہے کہ وہ حجاب وہ داڑھی فقط ایک مہینے کے لیے ہوتی ہے اور روزے عید شیو کر کے عید کا استقبال کیا جاتا ہے، انتہائی غلط روش۔ پیغمبر تربیت کر رہے ہیں اس مہینے کے اندر خاص خیال رکھنا، بڑوں کا احترام کرنا، بچوں پر رحم کرنا۔ اور پھر فرمایا کہ وَصِلُوا أَرْحَامَكُمْ، صلہ رحم کو نہ چھوڑ دینا اس مہینے کے اندر، خاص طور پر جو عمل بیان کیے گئے صلہ رحم انجام دو، اپنے رشتہ داروں سے تعلقات کو قائم کرو۔ اور پھر فرمایا اس مہینے کے اندر خدا کی بارگاہ میں ہاتھوں کو بلند کرو، وَارْفَعُوا إِلَيْهِ أَيْدِيكُمْ بِالدُّعَاءِ فِي أَوْقَاتِ صَلَاتِكُمْ، اپنے ہاتھوں کو نماز کے اوقات کے اندر خدا کی بارگاہ میں اٹھا دیا کرو۔ کیوں؟ فَإِنَّهَا أَفْضَلُ السَّاعَاتِ، یہ بہترین ساعت ہوتی ہے خدا کی بارگاہ میں، ینظر اللہ، کہ جب خدا نظر کرتا ہے، فِيهَا بِالرَّحْمَةِ عِلَىٰ عِبَادِ، اپنے بندوں پر رحمت کے ساتھ نظر کیا کرتا ہے۔ لہذا جب ماہ مبارک رمضان کے اندر نمازوں کے وقت آ جائیں تو خاص طور پر خدا کی بارگاہ میں دعاؤں کو طلب کرو، کہ یہ وہ وقت ہے جب خدا کی رحمت تمہارے شامل حال ہو سکتی ہے۔ اور اس مہینے کو فراموش نہ کر دینا، یہ وہ مہینہ ہے کہ جو خدا کی بارگاہ میں محترم مہینہ ہے۔ اس مہینے کے ذریعے سے جنت کا سبب پیدا کرو، اس مہینے کے ذریعے سے تقویٰ کو حاصل کرو، کہ ہوا اولہ رحمہ، جس کے ابتدائی 10 دن رحمت کے ہیں، واوسطہ مغفرہ، درمیان کے 10 دن مغفرت کے ہیں، مغفرت لے کر جاؤ، واخرہ الاجابۃ والعتق من النار، اور آخری 10 دن قبولیت کے ہیں اور آتش جہنم سے آزادی کے ہیں۔ اب تم پر منحصر ہے کہ تم ماہ مبارک رمضان سے کیسے استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ پیغمبر کے جملوں کو اگر اپنی زندگی کے اندر ہم ڈال لیں تو کم سے کم یہ ماہ مبارک رمضان جو آ رہا ہے اس کو بہترین طریقے سے گزار کر اس ہدف اصلی کو حاصل کر سکتے ہیں جو قرآن نے ماہ مبارک رمضان کا بتایا ہے، لعلکم تتقون، کہ اس کے ذریعے سے پروردگار تمہیں متقی دیکھنا چاہتا ہے۔ اور یہ تقویٰ کی خصوصیت وہ ہے جو دنیا میں بھی باعث نجات ہے، آخرت میں باعث نجات ہے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، سورہ مبارکہ طلاق کی آیت کا ایک ٹکڑا، کہ جو پروردگار عالم کا تقویٰ اختیار کرتا ہے، خوف کھاتا ہے خدا سے، يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا، پروردگار اسے مصیبت سے نکالنے کے راستے پیدا کر دیا کرتا ہے۔ اور دنیا میں بھی باعث نجات ہے، آخرت میں بھی باعث نجات ہے۔ خداوند متعال کی بارگاہ میں سب دعا کرتے ہیں، پروردگار اس ماہ مبارک
شعبان کے اندر اگر کوئی کمی کوئی کوتاہی رہ گئی ہے پروردگار اس مہینے کے اندر ہماری مغفرت فرما اور ماہ مبارک رمضان کا بہترین استقبال کرنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما۔ پروردگار ماہ مبارک رمضان کی رحمتوں کو برکتوں کو مغفرتوں کو حاصل کرنے کی ہم سب کو توفیق عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، اے میرے پروردگار، اس مہینے کے اندر تو ہر لمحے کے اندر ہزاروں افراد کو آتش جہنم سے نجات دیتا ہے، ہمارا نام ان افراد میں شامل فرما کے جن کو تو نے آتش جہنم سے نجات عطا فرمائی ہے۔ پروردگار یہ وہ مہینہ ہے کہ جنت کے دروازے تو پہلی رات کو کھول دیا کرتا ہے، آخری رات تک بند نہیں کیا کرتا۔ پروردگار ہمیں جنت میں داخل ہونے کی پروردگار نوید اس مہینے کے اندر سنا دے۔ اے میرے پروردگار، تیری بارگاہ میں دعا کرتے ہیں پروردگار، جو مومن جو حاجتیں لے کر آ رہا ہے اس مہینے کے اندر، دعاؤں کی قبولیت، حاجات کی قبولیت کی ذمہ داری تو نے لی ہے۔ پروردگار ہر مومن کی ہر حاجات کو مستجاب فرما، ہر مومن کی ہر پریشانی کو دور فرما۔ اے میرے پروردگار، تیری بارگاہ کے اندر دعا کرتے ہیں جو بے اولاد ہیں ان اولاد صالحہ عنایت فرما۔ اے میرے پروردگار، انتقام کرب و بلا لینے کے لیے اپنی آخری حجت امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ شریف کو اذن ظہور عطا فرما، ہمیں ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین۔